ایپل کی دھم نکل لگے گا ادنان بھائی کے کندھے پر بولنے والا طوطا. سیدھی طرح بول گیا بول گیا میاں مٹھو. اوے میاں مٹھو زیادہ اوڑی ہونا بولی ہے آپ نے ان بھائی کو پچھلی ویڈیو میں دیکھا ہوگا گائز. انہیں لایا تھا بھائی دلانا تانی کا بول دلان تین پاگل کہہ رہے ہیں ڈرتا ہے کڑیاں ارگو وے وے ویڈیو پتا کی لکھنا ہوا میں اڈن کی کوشش کرتا پار کٹے ہے نا ظالم لوگ ہوں چوہے پرندے اڈنا ہی پلا اڈنا پلا کرم چھڈیا گا تمیا مٹھو ہے کہتا ہاں جی گلا کر دو دو تین گلا سکھایا بولتا ہی نہیں کوئی میں فون کھڑ کے لیا ادھر اتنے پیا رہتا کوئی کدی بلایا ہی نہیں گا وہ جہیا اہم گلا کرتے ہیں ہستے ہیں اہم بہت گھر میں ہستے ہیں تو ہستا ہی گھر میں ہستے ہیں کتنے کتنے کہنا لڑتے ہوں اہم گھر جہی
گندے تو گئے وہ جنوب گھر ہوئے اگے روٹی شناختی کارڈ لبھی ہے